अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करने जा रही हूं। एक तो जनाब बाजौड़ में जो वर्कर्स कन्वेंशन था उसको क्यों इतना अना का मसला बना लिया गया और क्यों उसके ऊपर इस कदर एक हाइप क्रिएट कर दी गई, ये समझ से बिल्कुल बात बालातर है। बल्कि मैं तो कहूंगी कि इसको एक खौफनाक और खतरनाक खेल में तब्दील कर दिया गया। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ अभी आपको तफसील से बताती हूँ। फिर जनाब बात करेंगे कुछ इस हवाले से कि फवाद चौधरी साहब भी आज पेश हुए हैं, उन्होंने क्या गुफ्तगू की, उनकी खुलासी क्यों नहीं हो रही, इसके ऊपर बात होगी। मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जो फैसला आया था 5 रुकनी बेंच का सुप्रीम कोर्ट के, उसके खिलाफ जो अपीलें दायर हुई थी उसके लिए भी अब बेंच बन चुका है और अगले हफ्ते इसमें भी समाअत होगी। कौन कौन बेंच में शामिल है और क्या इसकी एक्सपेक्टेशंस है, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि किस तरीके से मुख्तलिफ जो लोग हैं वो दबाव का शिकार हुए हैं, वो तमाम लोग जो कि किसी तरह भी उन्होंने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया जो इमरान खान के हक में, और अगर इमरान खान के हक में नहीं भी गया तो PMLN के खिलाफ अगर गया तो उन्हें किस तरह के दबाव का सामना करना पड़ा। तो ये चीज़ भी आपके सामने मैं रखती हूँ। अभी 2-3 दिन के वाकयात हैं जो हुए हैं। अच्छा जी, सबसे पहले ज़रा यहीं पे बात हो जाए, जो बाजौड़ कन्वेंशन की बात हो रही है। आपको मालूम है कल मैंने इस बारे में जो लास्ट व्लॉग किया था उसके ऊपर तफसील से बात की। शेर अफजल मरवत साहब ने वहाँ खिताब करना था, उसके लिए वो रवाना हुए। रास्ते में पुलिस से उनका आमना सामना हुआ और उनका ये दावा है कि उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और 300 के करीब पुलिस अफसरान वहाँ पर एहलकार मौजूद थे। जबकि दूसरी तरफ पुलिस ने इस दावे की तरदीद की है। उनका ये कहना है कि हमने गिरफ्तार करने की कोई कोशिश ही नहीं की। लेकिन उसके बाद जो वीडियोज आई और उसमें जो हमने सारा एक मामला देखा तो उससे पता चल सकता है कि वहां पर कुछ ना कुछ पुलिस के साथ एक इंटरेक्शन जरूर हुआ और फिर उसके बाद पुलिस ने उन्हें छोड़ दिया और वहां से जो मुख्तलिफ लोग हैं उनके साथ वो इस्केप करने में कामयाब तो बहरहाल हुए। लेकिन वहां पर काफ़ी एकदम जिसको कहते हैं कि सूरत हाल तशवीशनाक ज़रूर हुई और लोग वहां पर काफ़ी नारेबाजी कर रहे थे, इश्तियाल में थे और बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि हालात वहां पर कुछ एहतजाज की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अल्टीमेटली चूंकि शेर अफजल मरवत साहब को छोड़ दिया गया तो फिर उसके बाद मामला जो था वो थोड़ा ठंडा हुआ। लेकिन ठंडा पड़ने ही नहीं दिया गया मामले को और उसके बाद मरवत साहब पहुंच गए बाजौड़ में किसी सेफ मकाम पर। वहां पहुंचकर उन्होंने एक वीडियो भी जारी की जिसमें उन्होंने बताया कि क्या कुछ रास्ते में हुआ। लेकिन इस वीडियो के थोड़ी देर बाद फिर उन्होंने एक ऑडियो पैगाम भी जारी किया। वो बहुत खतरनाक ऑडियो पैगाम था। उसके मुताबिक उनका दावा ये था कि जहां पर वो ठहरे हुए थे बाजौड़ में वहां पर स्टिल फायरिंग हो रही है और उनका ये कहना था कि जो मकामी पुलिस है वहां पर उसने घेरे में ले रखा है और फायरिंग हो रही है मुस्तकिल तौर पर। और साथ ही उन्होंने बड़ा इमोशनल सा पैगाम भी दिया कि अगर वो ना रहें आज कुछ भी वाकया पेश आ जा सकता है, उन्हें अगवा किया जा सकता है, हो सकता है वो जिंदा भी ना रहें। लेकिन हर सूरत आपने इमरान खान का साथ देना है, ये उसकी जाती जंग नहीं है, ये पाकिस्तान की बका की और आज़ादी की जंग है और ये हमारी और हमारे बच्चों की नस्लों की ज़रूरत है कि हम एक असली आज़ादी की तरफ जाएं। तो इस तरह से उन्होंने एक इमोशनल सा मैसेज रिकॉर्ड करके वो ऑडियो मैसेज दिया। रात में काफ़ी दफ़ा मैं इस चीज़ को चेक कर रही थी क्योंकि सूरत हाल वहाँ पर काफ़ी ख़राब थी और मैं बार बार इस चीज़ के ऊपर परेशान हो रही थी कि खुदा न खास्ता अगर वाकई ऐसा है कि कोई फायरिंग चल रही है, मामलात इस तरह के हैं तो कोई ऐसा वाकया ना हो जाए और कोई मामलात हाथ से ना निकल जाए। क्योंकि आमतौर पर कोई भी अल्लाह ना करे तहरीकों के दौरान जज्बात उभरे हुए होते हैं और अगर कोई एक वाकया भी गलत रूनुमा हो जाए, कोई एक तरफ ज्यादती हो जाए तो फिर उसके बाद जो आग फैलती है उसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैं कल इस बात के ऊपर बड़ी परेशान थी और बार बार मैं रात को ये चेक भी कर रही थी। लेकिन खैर उसके बाद फिर सुबह के टाइम वहां से चले गए हैं और उसके बाद फिर उन्होंने बाकी लोगों को कन्वेंशन में आने के लिए भी कहा कि कन्वेंशन तो हर सूरत होगा वहां पर। और पुलिस के साथ उनका जो मामला था वो सुबह भी कुछ उनके ख्याल से इसी किस्म की इत्तला थी कि उनको गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। बहरहाल ये जो बाजौड़ में सारी रात हुआ, सुबह भी जो मामलात हुए, उसके बाद भी मामलात खत्म नहीं हुए और उसके बाद थ्रू आउट फिर वहां से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये कि जो कन्वेंशन है उसको किसी भी तरह खराब करने की कोशिश की जा रही है कि लोग वहां पर ना पहुंच सकें। वहां के जो मकामी लोग हैं उनका ये दावा है, PTI के जो लोग हैं उनका ये दावा है और उन्होंने कुछ फुटेजेस भी बना के भेजी हैं जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि जो मेन सड़क है उसको तोड़ दिया गया है, खुदाई कर दी गई है, खंदकें बना दी गई हैं और रुकावटें लगा दी गई हैं। और फिर वहां पर जो मुकामी इंतजामिया है उनकी जानिब से एक बयान भी जारी कर दिया जाता है कि जी
कोई बिला ज़रूरत कल घर से बाहर ना निकले, क्योंकि कल के रोज़ ये जो तामीराती काम है उसके सिलसिले में खुदाइयाँ हुई हैं, शहर में आना जाना मुश्किल है, मुनक़ता हुआ है, बाहर जाना भी शहर का सारा रास्ता वगैरह। तो इस तरीके से उन्होंने एक वो अलर्ट भी जारी कर दिया और अपने आप को एक तरह से उन्होंने बता दिया कि जी हमने तो पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था सबको। अब उसके बाद ये होता है कि थ्रू आउट फिर भी सुबह से ही काफ़िले चलना शुरू हो जाते हैं, और अब मैं मुख्तलिफ फुटेजेस और विजुअल्स देख रही हूँ जिसमें लोग उस खंदक को भरने की कोशिश कर रहे हैं, रुकावटें हटाने की कोशिश कर रहे हैं, या मुतबादिल रूट्स के साथ आने की कोशिश कर रहे हैं कि कन्वेंशन की जगह पर पहुंच जाएं, क्योंकि उनका ये जज्बा है कि कन्वेंशन हर सूरत होना है। अब आई होप कि कन्वेंशन तो समहाउ और द अदर हो ही जाएगा, इसके नतीजे में एक आधी और FIR कट भी जाएगी शेर अफजल मरवत पर। लेकिन इसमें अब जो एनालाइज करने की चीज़ है वो ये है कि जब ऑलरेडी PTI मुख्तलिफ कन्वेंशंस चार सद्दा में करके आई, नौशहरा में करके आई, मर्दान में करके आई, दीर में करके आई और कई जगहों पर करके आई, तो उसके बाद इस कन्वेंशन के ऊपर इतना आखिर तूफान क्यों उठाया गया? क्या इसकी वजह सिर्फ यही है कि वो चूंकि कामयाब कन्वेंशन एक हो रहे हैं, लोगों में दोबारा से एक जज्बा पकड़ा जा रहा है, एक तहरीक उभर रही है, तो उसको दबाने के लिए ज़रूरी है कि शेर अफजल मरवत को भी काबू करो और कन्वेंशन का सिलसिला भी रोको। शेर अफजल मरवत तो आपने नहीं गिरफ्तार किए, चाहे उसकी 2-3 वजूहात हो सकती हैं। एक वजह यह हो सकती है कि फिर से कोई बदअमनी की लहर भी उठने का खदशा है कि अगर कोई लोग इश्तियाल में आ गए तो मामलात ख़राब ना हो जाएं, फसाद ना फैल जाएं। दूसरा, जाहिर सी बात है, वो वकील हैं, वकील कम्युनिटी भी सड़कों पर आ जाएगी अगर उनके साथ कोई जुल्म ज़्यादती किया जाता है। इस वक्त वैसे भी वो जाहिर है PTI के फ्रंट फुट पर लीड कर रहे हैं, सीनियर नायब सदर हैं, तो फिर से KP में PTI का एक वर्कर जो है वो सारा एहतजाज की तरफ लपकेगा, तो फिर एक मसला बनेगा। तो ये सारी चीज़ों को कैलकुलेट करते हुए शायद फ़िलहाल उनको नहीं अरेस्ट किया गया। लेकिन दूसरी तरफ ये भी मद्देनजर रखना होगा कि जो वहाँ पर पेशावर हाई कोर्ट का किरदार है वो भी बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बिल्कुल होम्योपैथिक वो बने हुए, कुछ ना कुछ, चलिए वो बिल्कुल उस तरह नहीं अमल दरामद करवा पा रहे अपने फैसलों पर, लेकिन कुछ ना कुछ सवाल ज़रूर उठा रहे हैं, किसी को लाइन हाजिर ज़रूर कर रहे हैं, कोई ना कोई जवाब तलबी ज़रूर हो रही है, तो कुछ ना कुछ वहाँ पर भी जवाब देना पड़ता है। इसलिए भी इंतज़ामिया एक हद से ज़्यादा गुजरते हुए थोड़ा सा फिर सोच लेती है कि अब हमें आगे क्या करना है। अब इस सिलसिले में जो पेशावर का कन्वेंशन हुआ और उसके बाद फिर थ्रू आउट कन्वेंशन हुए, वहाँ पर एक धाक तो बैठी शेर अफजल मरवत की, और इसी वजह से हमने देखा कि अब उन्हें खतरा महसूस किया जा रहा है। एक दोबारा से लहर जो उठ रही है और आगे वो ऐलान करें कि वो पंजाब में भी जाएंगे, तो इस बात का भी खदशा है कि यहाँ आकर भी वो अगर इसी तरह एक्टिविटीज़ करने के लिए बज़िद रहते हैं तो फिर क्या सूरत हाल बनेगी। यहाँ पर भी क्या वही हम लहर देखेंगे जो हमें KP में इस वक्त नज़र आ रही है। तो ये सारी चीज़ों को अब इस वक्त बड़ा क्लोजली मॉनिटर किया जा रहा है और इसके ऊपर हिकमत अमली जो है वो तरतीब दी जा रही है। लेकिन मेरा ये कहना है कि जो भी हिकमत अमली हो, समझ नहीं आ रहा कि इस तरह से यूज़ ऑफ पावर क्यों किया जा रहा है। जिस तरीके से वहाँ पर फायरिंग हुई है, अगर वाकई जिस तरह से नरेट की जा रही है चीज़ें, तो ये तो बहुत खौफनाक है। मैंने रात के विजुअल्स देखे हैं कि लोग उसी वक्त जब फायरिंग हो रही थी तो सड़कों पर निकल आए आधी रात को, और बाहर आकर वो नारेबाजी कर रहे थे और वो PTI के हक में नारे लगा रहे थे, शेर अफजल मरवत के हक में नारे लगा रहे थे। अब ये इतना खतरनाक खेल है, ये आग से खेलने के मुतरादिफ है। एक भी कोई अल्लाह ना करे जान चली जाती है या कोई इस किस्म का रूनुमा होता है वाकया, तो ये कितना मामला बिगड़ सकता है इसका किसी को अंदाज़ा ही नहीं हो रहा है। अगेन मैं ये कहूँगी कि हम लोग बार बार तारीख के हवाले ज़रूर देते हैं लेकिन तारीख से सीखते कुछ नहीं है। 71 में भी हमने यही ज़ोर ज़बरदस्ती करके देखा और फिर हमने देखा कि किस तरह हमारा एक हिस्सा हमसे जुदा हो गया, क्योंकि हमने उस वक्त लोगों की आवाज़ नहीं सुनी, उन्हें हमने ज़ोर ज़बरदस्ती से ताकत से दबाने की कोशिश की और उसका नतीजा आज हमारे सामने है। तो हम फिर भी उससे सबक नहीं सीख रहे, आज भी हम वही हथकंडे वही हरबे आजमा रहे हैं और फिर हम मुल्क को एक बदअमनी और इंतशार की तरफ लेकर जा रहे हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, हमें ये सोचना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त सारी जमातें मुख्तलिफ कन्वेंशंस कर रही हैं। आज भी नून लीग का भी जड़ावाला में कन्वेंशन है, शायद जड़ावाला में है, और दूसरी तरफ हम देख जलालपुर जट्टा में उनका कन्वेंशन है, फिर और भी पीपल्स पार्टी भी जलसे जुलूस करी। तो क्या वजह है कि जहां PTI जलसा कर रही है वहां पर आप इस किस्म की लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बना लें, खुदाइयां कर दें और पुलिस को भेज दें और उनके इंतजामात ख़राब कर दें और उनको आप पकड़ने की कोशिश करें या हरासा करें या फायरिंग करें। तो ये सब क्या है, ये आप क्या इश्तियाल दिलाना चाह रहे हैं उनको? मुझे तो कल पूरा इस बात का एक खदशा था कि ये कोई दोबारा से इस किस्म का वाक़या ना हो जाए कि कोई ऐसी चीज़ हो जिसमें 9 मई के तर्ज की हमें एक सूरत हाल नज़र आए
اور لوگ پھر اشتعال میں باہر نکلیں اور پھر وہ کوئی قانون ہاتھ میں لیں اور پھر ثابت کیا جائے کہ دیکھ لیں جی ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا یہ دہشت گرد ہیں اسی لیے ہم انہیں اجازت نہیں دے رہے تھے. تو یہاں پر پی ٹی آئی کو بھی بڑا کیئرفلی چلنا ہوگا. اگر کسی وجہ سے انہیں لگتا ہے کہ طاقت کی وجہ سے نہیں کر پا رہے تو فی الحال ایک سٹیپ پیچھے بھی ہٹ جائیں تو وہ بہتر ہے, پرامن رہیں. لیکن کیونکہ اگر یہ اور چڑھائی کریں گے یا قانون ہاتھ میں لیں گے یا زبردستی لڑنے کی کوشش کریں گے تو پھر یہ چیز ان کے حق میں تو بالکل نہیں جائے گی, کیونکہ ریاست تو اس وقت بالکل ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ ان کے ساتھ کوئی نرمی کرے گی, بلکہ الٹا ان کو دہشت گرد ثابت کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی. تو کسی طرح کی بھی ایسی کسی ٹریپ میں بالکل نہ آئیں اور پرامن رہیں. ہر صورت اگر ایک قدم پیچھے بھی ہٹنا پڑتا ہے فی الوقت تو ہٹ جائیں, جہاں پہ موقع ملے کر لیں. کنونشن نہیں کیا جا رہا تو کوئی بات نہیں, ایک نہ کنونشن کرنے سے کوئی ووٹ 4 آپ کے کم نہیں ہو جائیں گے. جنہوں نے ڈالنا ہے وہ پھر بھی ڈال دیں گے. اور اس وقت تو ایک کیمپین چل رہی ہے کہ آپ نہ بھلے کیمپین کریں, ہم ووٹ آپ کو ڈال دیں گے. تو کرنا آپ کا حق ہے, یہ نہیں کوئی کہہ رہا کہ آپ کا حق نہیں ہے, لیکن ایسی کوئی بھی مسٹیک اگر ہوتی ہے جس میں پھر آپ کو دوبارہ ٹریپ کیا جاتا ہے تو پھر آپ کے لیے یہ کافی زیادہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. تو بہرحال جی یہ تو رہی صورتحال ساری باجوڑ کی. باقی جو ہوگا کنونشن کا تو اس میں میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی. فواد چودھری صاحب آج پیش ہوئے عدالت میں پھر سے اور ان کو آج ہتھکڑیوں میں لایا گیا. اگین ان کی خلاصی نہیں ہو رہی اور میں تو فواد چودھری صاحب سے اس لیے بھی ہمدردی کا اظہار کر رہی ہوں کہ ان کے ساتھ تو وہ معاملہ ہو گیا ہے کہ انہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا, سیاست بھی چھوڑی, تو اس طرح سے انہوں نے اپنے ووٹر کو بھی ناراض کیا. حلقے کے لوگ بھی خفا ہوئے, لوگوں کے دلوں میں ظاہری سی بات ہے ان کے لیے غصہ بھی آیا کہ آپ نے لیڈر کا ساتھ چھوڑ دیا موقع کے اوپر. اور اس کے بعد دوسری طرف پھر بھی ان سب کو کر کے ووٹر کی ناراضگی بھی مول لے کے اگر آپ کو ایک آزادی حاصل رہتی ہے, آپ کم از کم سکون سے رہ رہے ہوتے, تو پھر بھی کوئی کہتا ہے کہ چلے بھائی آپ نے کچھ یہ تو حاصل کر لیا. اب ان کے ساتھ دونوں طرف سے ہی بری ہو گئی ہے, ادھر سے ووٹر بھی ناراض ہو گیا اور ادھر سے وہ بھی ناراض ہو گئے اور انہوں نے ان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے بلا وجہ بے بنیاد قسم کے مقدمات میں. اور ابھی تک ان کی صورتحال جو ہے وہ یہ کہ خلاصی نہیں ہو رہی ہے. تو یہ ذرا دو طرفہ قسم کا ان کے ساتھ معاملہ ہو گیا ہے, تو ہمدردی ہو رہی ہے فواد چودھری صاحب سے. لیکن انہوں نے آج گفتگو بہرحال جو کی ہے وہ تھوڑی میرا خیال ہے سینسیبل گفتگو ہے, اس پہ سوچنا چاہیے. نواز شریف صاحب کو بھی جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے کہ اس طریقے سے یہ آپ نے نامزد ہو کر اگر وزیر اعظم بننا ہے تو کیا فائدہ آپ کی 40 سال کی سیاست کا, آپ تو وہیں پہ کھڑے ہیں جہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا تھا, اور کیا اس کے نتیجے میں آپ حاصل کر لیں گے. تو تھوڑا انہوں نے جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے لیکن اس کا فائدہ نہیں ہونا. اور انہوں نے کہا ہے کہ فاصلے کم کریں, نفرتیں کم کریں اور معاملات کو ٹھیک طرف لے کے جانا چاہیے. لیکن فی الحال تو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ بیکار ہی ہیں کیونکہ کوئی اس طرف دھیان دینے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہا. اب آ جاتے ہیں جی ملٹری کورٹ کا جو معاملہ تھا اس کے اوپر اپیلوں میں اب جانا تھا. اپیل فائنلی سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے. یہاں آپ کو میں ایک دفعہ پھر سے یاد دلا دوں, 5 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا کہ سویلینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہو سکتا. اس فیصلے کو بھی مہینے سے زیادہ ہو چکا, لیکن ابھی تک جو لوگ ملٹری کے حوالے تھے, فوج کے حوالے تھے, انہیں واپس نہیں کیا گیا. اس کے خلاف, اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی گئی ہے نگران حکومتوں کی طرف سے, اور اس میں اب اپیل کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا جس میں جسٹس طارق مسعود صاحب, جسٹس امین الدین خان صاحب, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس عرفان سعادت صاحب جو ہے وہ بینچ میں شامل ہیں. تو 6 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کر رہا ہے. لیکن اب اس کے اوپر کافی ریاکشن بھی آ رہا ہے. ایک تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنا اہم مقدمہ تھا, 5 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا تو کم از کم 10 یا 11 رکنی بینچ کو اس کے اوپر اپیل کو سننا چاہیے تھا. لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف 6 رکنی بینچ, صرف ایک جج کی تعداد اور بڑھائی گئی ہے. دوسرا اس میں یہ سوال سب اٹھا رہے ہیں کہ اتنے امپورٹنٹ قسم کے جو کیس تھا اس کی ہیئرنگ کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود کیوں مسنگ ہیں, وہ کیوں نہیں اس بینچ کو لیڈ کر رہے. جسٹس اطہر من اللہ صاحب کیوں مسنگ ہیں, جسٹس شاہد وحید صاحب کیوں مسنگ ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا خاص طور پر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں یا آئین اور قانون کے جو معاملات ہیں ان کے اوپر بڑا دبنگ سٹانس رہا ہے. تو جب اس موقع پہ, جب وہ موقع آیا کہ اب آپ اپنے سٹانس کے اوپر کھڑے ہوں اور اس کو جو ہے وہ اسرٹ کریں, تو اس وقت آپ اس بینچ سے الگ ہو کر, وہ جس کو عام زبان میں کہتے ہیں کنی کترا کر نکل گئے ہیں کہ بھئی میں تو پڑھتا ہی نہیں اس معاملے میں. تو یہ اس طرح کی سچویشن لگ رہی ہے. تو اب آپ کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہیے تھا. جہاں طاقتوروں کے خلاف مقدمہ تھا تو پھر آپ جم کے کھڑے ہوتے سامنے, پتہ لگتا کہ آپ کتنے دبنگ جج ہیں. یہاں سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے اس کو اوائڈ کیوں کیا ہے. تو یہ ایک آ رہا ہے جی ریاکشن سامنے, اب بھگتنا پڑے گا. لیکن فی الحال کے لیے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب یہ مقدمے کی سماعت ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کس طرف یہ مقدمہ جا رہا ہے. لیکن اگین پھر سے وہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ ہم خیال اور ایک جیسے ججز اور لائک مائنڈڈ ججز, وہ پھر ایسے لگ رہا ہے کہ 2 گروپس جو ہے وہ ہمیں سپریم کورٹ میں نظر آ رہے ہیں.
لاسٹلی میں تھوڑی بات کر دوں کس طریقے سے احتشام عباسی کا میں نے آپ کو بتایا تھا، بول نیوز کے رپورٹر جنہوں نے آ کر عمران خان صاحب کو کور کیا تھا جیل میں، اور واپس آ کر انہوں نے ان کے بارے میں ساری جب گفتگو کی تو اس کے اوپر انہیں کافی پریشر کا سامنا کرنا پڑا۔ بول نیوز انتظامیہ کا یہ کہنا تھا کہ جی آپ اپنا بیان واپس لیں اور اس کے اوپر ایک ایکسپلینیشن جاری کر دیں، وہ ڈٹ گئے، انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں نے تو جو دیکھا وہی بیان کیا، میں کیوں پیچھے ہٹوں۔ تو پھر الٹیمیٹلی انہیں کہا گیا کہ جی آپ نے ادارے کی پالیسی کی خلاف ورزی کی ہے، بقول ان کے انہیں اسی بات کے اوپر نوکری سے نکال دیا گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نوکری سے جانا منظور کروں گا لیکن میں اپنی بات سے نہیں ہٹوں گا۔ تو احتشام عباسی صاحب کو یہ ہوا۔ احسن وحید صاحب ایک اور نوجوان رپورٹر ہیں جو کہ ہم نیوز کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے جا کے کور کرتے ہیں، باہر رپورٹ کرتے ہیں، اور یہ کل الیکشن کمیشن کے سامنے جو احتجاج ہو رہا تھا اس کا بھانڈا پھوڑا انہوں نے جن لوگوں سے بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم نون لیگ کے ورکرز ہیں، ادھر سے آئے ہیں، لیکن بعد میں بظاہر ایسا لگتا ہے انہوں نے یہ کلیم نہیں کیا لیکن جو ان کا انداز ہے وہ بتا رہا ہے کہ ان کے اوپر بھی کچھ پریشر آیا، جس کے بعد انہوں نے ایک کلیریفیکیشن کا وضاحتی ٹویٹ جاری کیا، اور اس ٹویٹ میں وہ لکھتے ہیں کہ جی میں نے یہ تو نہیں کہا کہ سارے لوگ وہاں پر جو تھے وہ نون لیگ کے تھے، وہ تو پی ٹی آئی کے ورکر تھے، ہاں کوئی ایک آدھا ہوگا جس نے یہ کہا، میرا تو اس بات سے یعنی انہوں نے بالکل اس کی ٹوٹلی نگیٹ کرتے ہوئے کہا کہ جی وہاں پہ سارے پی ٹی آئی کے لوگ تھے، کوئی ایسی بات نہیں وغیرہ۔ تو انہوں نے ایک طرح سے اپنی ہی خبر کی تردید کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں کیونکہ ان کے اوپر کچھ پریشر ہے۔ حالانکہ سب لوگ بہت انہیں اپریشیٹ کر رہے تھے کہ انہوں نے آ کر ایک چیز کس طریقے سے ایکسپوز کی، لیکن ان کو شاید پریشر زیادہ تھا اور وہ اس چیز سے پیچھے ہٹ گئے۔ اب تیسرا جو معاملہ آیا ہے وہ بشریٰ انصاری صاحبہ کا سامنے آیا۔ بشریٰ انصاری صاحبہ کا ایک کلپ پچھلے دنوں وائرل ہوا سوشل میڈیا کے اوپر، جس میں ایک تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ کس طرح سے ان کے والد صاحب جو کہ ایک رائٹر تھے، ان کو کچھ لوگوں نے آ کے رشوت دینے کی کوشش کی، اور پھر انہوں نے تھوڑا اس میں طنز و مزاح شامل کرتے ہوئے یہ ذکر کر دیا، اشارہ دے دیا کہ وہ کس طرف کے لوگ تھے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں نام نہیں لوں گی لیکن وہ ابھی واپس آئے ہیں اور کچھ دل شل کا بھی مسئلہ ہے ان کا، کچھ ٹھیک نہیں ہے وہ، تو میں نہیں ایسی بات کرنا چاہتی جو ان کو گرا گزرے۔ تو اس طرح شرارتاً انہوں نے کچھ ذکر کیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ کس طریقے سے ان کے والد صاحب نے ان کے نمائندوں کو ڈانٹ ڈپٹ کر کے واپس گھر سے نکال دیا تھا۔ تو یہ انہوں نے جو سٹوری نریٹ کی، اس کے اوپر ظاہر ہے سوشل میڈیا میں پی ٹی آئی کو تو ایسا موقع چاہیے تھا، انہوں نے اس کے اوپر خوب کھیلا اور بتایا کہ دیکھیں جی نواز شریف صاحب شروع سے ہی لفافوں کی صحافت اور سیاست کرتے تھے، اور انہیں بھی بھجوایا لفافہ، اور اس وجہ سے جو بشریٰ انصاری صاحب ہیں یہ ان کی طرف کوٹ کر رہی ہیں، حالانکہ انہوں نے نام نہیں لیا ہوا تھا اس میں، لیکن جو انہوں نے اشارہ دیا تو اس پر آٹومیٹکلی سب سوچنے لگے کہ شاید یہ نواز شریف صاحب کی بات ہو رہی ہے۔ ابھی یہ ایک دو دن یہ کافی اس کے اوپر چلتا رہا معاملہ، اور اس کے بعد پھر بشریٰ انصاری صاحبہ کو بھی ایک وضاحتی آڈیو میسج بلکہ ویڈیو میسج دینا پڑا، جس میں انہوں نے کہا ایکسپلین کیا کہ جی بات کا بتنگڑ نہ بنایا جائے، بالکل وہ ایک واقعہ تھا، میں نے اس کو نریٹ کیا، اور نواز شریف صاحب نے خود تو نہیں آ کے کہا، ان کے کوئی نمائندے تھے، ہو سکتا ہے نواز شریف صاحب کو تو پتہ بھی نہ ہو۔ تو اس طریقے سے انہوں نے اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کی کہ جی ایگزیکٹلی وہ نواز شریف صاحب پر اس کا بوجھ نہیں ڈالنا چاہ رہی جیسے، لیکن یہ ہے کہ پہلے انہوں نے نام نہیں لیا تھا، بعد میں انہوں نے نام بھی لے لیا اور ایک طرح سے تصدیق کر دی کہ وہ انہی کی بات کر رہی تھیں، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جی ہم کسی سیاسی پارٹی کا حصہ نہیں ہیں، ہم کسی ایک طرف نہیں جا سکتے وغیرہ۔ عام طور پر جو سٹار ہیں یا فنکار لوگ ہیں، آج کل تو ویسے کچھ لوگ ہیں جو کافی ووکل ہیں اپنے پلیٹ فارمز پر، لیکن کچھ لوگ سیاسی معاملات سے خود کو دور رکھتے ہیں تاکہ کسی کی بھی حکومت آئے تو وہ بلا وجہ اعتراض کا شکار نہ ہوں، اور وہ ایک ایک سب کے لیے ہی اکوموڈیٹنگ سا ان کا ماحول ہو، کمفرٹیبل رہیں۔ تو مختلف سٹارز کا یہی ایک ہوتا ہے، چاہے وہ کھلاڑی ہوں چاہے وہ پھر شوبز کے لوگ ہوں۔ تو بشریٰ انصاری صاحبہ بھی مجھے لگتا ہے کہ ان کی کوشش یہی تھی کہ وہ تھوڑا اپنے آپ کو نیوٹرل رکھیں یا ان بائسڈ شو کریں، اور اس وجہ سے انہوں نے یہ ویڈیو جاری کی۔ میں اس بات کو نہیں سمجھتی کہ انہیں کوئی دباؤ آیا ہوگا، لیکن انہوں نے اپنے طور پر یہ سوچا ہوگا کہ وہ اس چیز کو نیوٹرلائز کر دیں۔ میں بھی کسی نے کہا بھی ہو، اس کو سفارش آئی بھی ہو، لیکن میرا اندازہ یہ کہ شاید انہوں نے اپنے طور پر خود کو اس معاملے سے ذرا الگ کرنے کی کوشش کی تاکہ بلا وجہ کی ایک ہائپ کریٹ نہ ہو اور ان کا نام پی ٹی آئی کے ساتھ نتھی نہ ہو جائے، یا وہ پی ایم ایل این کے اگینسٹ نہ کوئی ایک ایلیمنٹ سمجھے جائیں۔ تو بہرحال انفارچونیٹ ہے کہ ہمارے ملک میں اس وقت آزادی اظہار رائے اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ اگر آپ کوئی اپنی مرضی کی چوائس کی بات بھی کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو یا تو کلیریفائی کرنا پڑتا ہے یا اپنے بیان سے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ اور یہ میں آپ کو جو 3 واقعات رپورٹ کر رہی ہوں یہ پچھلے 2-3 دن کے اندر ہی پے در پہ ہوئے ہیں، تو اسی سے ہی آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت جو لوگ اقتدار میں ہیں اور جن کو لانا ہے اقتدار میں، ان لوگوں کی جو برداشت ہے میڈیا کے حوالے سے وہ کتنی ہے، اس سے آپ کو اندازہ لگانا کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ۔